فادر یہ کس بج گئی مسئلہ دون اٹھ تو اس وقت تم ساتھ گری پان اہن حظ بہت اس کام لگا مزید کچھ نہیں سپر ہوا واقعہ کیا سپوت کیا واقعہ سپوت واز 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 فادر فادر یہ کس بج گئی مسئلہ دون اٹھ تو اس وقت تم ساتھ گری پان اہن حظ بہت اس کام لگا مزید کچھ نہیں سپر ہوا واقعہ کیا سپوت کیا واقعہ سپوت نہ پر زائے دو کام لینا کا چاہے دو چھ اندر پٹ نہیں دو یہ تو نہیں بنیا رہا اسرائیل نیبر دپس یہ شوٹنگ ٹرپ کرنے جائے تو گس بہت چھ بیمار حس بچک نہیں کیا باپ بینتر جی اچھی تو تمہیں آو فائر فائر کرو تو چلے نہ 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 کنہ قسم والنگ نہ کھی نہ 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 ونک تان تو نہ دس راحت اگر یہ ونان یہ کام سے کران یہ غلط کران سو چھنا کت کہیں کت نہیں دب اور شوٹنگ پہ ام دکھ آج ہک بجت کی دس کیا شہت ناٹھی مے گئی زور گھر آج ہک بجت ات من کوٹ ام پسٹل اس یت لگ کوٹ تو لگونس ات من آ فائر بچس نر سہ برزر ایڈمٹ برزر نر دچنہ نر مایہ سی یہ روز تھی ان کیا ونان امس گڈ پسٹل تو لگن اہن حظ گئی دہ پندہ ویری ام گئی دہ پندہ ویری گری ام پہ نیے چاڑ ورا چاڑ ور پہ گھر ریفر پہ یہ سٹھا دکھی کت یہ کھانا خوشی ہز کت کہ اچانک اخ موت گھن پہ یتس اس آرٹسٹ امرینا بٹ امس خدائس بغیر سہارے امس بزرگ مول بوئے کہین بیے آس بیے زہ کام کران یہ روپیے دہ زان کت پہ اس پکن گھر کت پہ اگر غلطی آس یہ سمجھا مطلب اگر غلطی ہز وت آ دس نسا یہ غلطی ہز وت کر سا ترک یہ سا یت اصل وتہ پہ تو تم پہ تھی تر کر واقعہ کام تو اس وچ اللہ تعالیٰ بچائن کن قسم کھانا غلطی وسا انسانس خان گھان انسان بشر یہ سمجھا طریقس مز تو تمہ پہ یہ سمجھ پہ ہیکو کاروائی کر مگر گڈنچ سمجھا بس تو انسانیت بس تو انسانیت چھس بہت کت کر باقی کیا ہیکو ون باقی دکھ بری کہانی یہ گو افسوس کور